अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पस पर्दा में नामवर माहिर आइन व कानून और सियासी तजिया कार मोहम्मद अज़हर सदीक के साथ अकरम राई आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज के अहम मौज़ूआत में लाहौर हाई कोर्ट में अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली की दरख्वास्त पर पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2025 के ख़िलाफ़ दरख्वास्त की अहम समाअत हुई। इसके बाद हम बात करेंगे एक धरना जिसने पाकिस्तान को 3600 अरब रुपए का फ़ायदा पहुंचाया। 27वीं आईनी तरमीम, इसके बारे में हुकूमती दावा है कि उन्होंने नंबर्स पूरे कर लिए हैं और वज़ीर आला KP सुहेल अफरीदी कल एक बार फिर इमरान खान से मुलाकात की कोशिश करेंगे। सर, सबसे पहले लाहौर हाई कोर्ट में पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर की दरख्वास्त पर पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2025 के खिलाफ केस की अहम समाअत हुई। क्या कहेंगे सर, वहाँ पे क्या कुछ हुआ है? बहुत शुक्रिया। आपको याद होगा कि बेसिकली तो ये मामला छेड़ा मैंने था और मैंने बाकायदा सदर को, वज़ीर आज़म को, गवर्नर को, वज़ीर आला को लिखा और बड़ी डिटेल में रिप्रेजेंटेशन भेजी थी उनको। उसमें मुख्तलिफ़ सेक्शंस का और गैर जमाती इलेक्शनों के हवाले से जो कराना है, फिर मुख्तलिफ़ और कई सेक्शंस के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से ये बात बड़ी वजाहत के साथ लिखी थी। अच्छा, इसके दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। एक तो कि यहाँ मौजूदा अदालतों पे क्या इतना बड़ा ऑर्डर जारी कर सकेगी अदालत, ये देखने वाली बात है। और जज तो बहुत अच्छी हैं, जैसे सुल्तान तनवीर साहब, और बड़ी मेरिट पे देखते हैं। और आज भी शायद कोई लंबी बहस नहीं हो सकी थी वहाँ, जो मेरी टीम वहाँ पर मौजूद थी, जो उन्होंने बताया उन्होंने, और पंजाब हुकूमत को उन्होंने नोटिस जारी कर दिया उसके ऊपर। और देखना ये है कि 27A का नोटिस, जो कि वायरीज़ चैलेंज की गई हैं, वायरीज़ का भी नोटिस जारी किया या नहीं, ये वाली बात देखने वाली है। और देख के इस पर बड़ी डिटेल में आने वाले दिनों में हम आपके सामने रखेंगे चीज़ें। लेकिन समझना ये है कि यहाँ ये क्यों किया जा रहा है। यानी तरीक़ाकार ये है कि जब अदालत हुक्म देती है, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे हाई कोर्ट हो, वो सारी जब चीज़ें उठाते हैं, उठाकर ये सारी बातें सामने लाते हैं ना, तो आप हैरान हो जाते हैं कि क्या होगा, क्या होना है। और ऑर्डर इतने आए, अच्छा आज इलेक्शन करा रहे हैं, कल इलेक्शन करा रहे हैं, फिर तरीक़ाकार क्या होता है कि जनाब अच्छा इलेक्शन का नया कानून आ गया। जब नया कानून होगा, नई हल्का बंदी होंगी, नई हल्का बंदी होंगी, उसमें एक नया टाइम लगेगा, नए टाइम में उनके नॉमिनेशन पेपर आएंगे। तो ये 6, 8, 9 महीनों का एक पूरा प्रोसेस है। अब मैं एक बात कर रहा हूँ, फ़र्ज़ करें इन्होंने इलेक्शन नहीं कराना, मैं एक आइडिया आपके सामने रखता हूँ। क्या इन्होंने इलेक्शन नहीं कराना? अगर नहीं इलेक्शन कराना तो तरीक़ाकार इनका ये होगा कि ये कोर्ट में आएंगे, कोर्ट में आकर पेश होंगे, पेश होकर कोशिश करेंगे कि जनाब इस पर ना ऐसे कमज़ोर आर्गूमेंट किए जाएँ कि ये कानूनी कलअदम हो जाए। अब ये कानून जब कलअदम होगा, वापस जाएंगे असेंबली के अंदर, फिर नया कानून आएगा। नया कानून जब आएगा उसमें टाइम लग जाएगा। इस तरह वक्त बहुत आगे। ये मैंने आपकी कहानी मैंने आपके सामने रखी है, ज़रा समझ आइए। इस तस्वीर का ये रुख किसी ने बताना नहीं है आपको। अब मैं जो तस्वीर का रुख आपके सामने, यानी आपके कहने की मुराद ये है कि ये कानून इतना वीक है कि हुकूमत ये ना इसको फाइट करने की पोजीशन में नहीं है। आप समझे ना, बुनियादी तौर पर बनाया ही उन्होंने इसलिए है। मैंने अभी हाई कोर्ट जाने से ज़रा हिचकिचा रहा था कि अभी हाई कोर्ट हमें नहीं जाना है, अभी हम उनको नोटिस वगैरह देने हैं, नोटिस दे के फिर इसको हाई कोर्ट में लेकर जाएं। हिचकिचाने का मकसद ये नहीं था कि हमें देखना तो है कि क्या कहती हैं, क्या करना है, क्या हो रहा है, डिबेट शुरू हो इसके ऊपर। और अब क्या होगा, अब जब आएंगे तो आके जो हल्का बंदियों का प्रोसेस सारा जितना भी होना है वो सारा रुक जाएगा। यानी कल आके इलेक्शन कमीशन भी कहेगा कर जनाब इसमें वाकई ये यानी इसमें याद रखिएगा, आज वक्त से पहले बता रहा हूँ कि इसमें इलेक्शन कमीशन कूदता है। अच्छा, अगर इलेक्शन कमीशन कूदता है, अगर इलेक्शन कमीशन कूदेगा इस सारे कॉन्टेक्स्ट के हवाले से, तो वो अगर कहे कि जनाब हाँ जी ये प्रोविज़न भी ठीक ना, देयर इज़ एवरी पॉसिबिलिटी, मैं आपको पहले बता दूँ, देयर इज़ एवरी पॉसिबिलिटी कि जब वो चीज़ें कुछ ऐसी सामने लेकर आएगा तो क्या होगा, आपके पास रूम बड़ा कम रह जाएगा। क्या रह जाएगा? रूम कम रह जाएगा। और अल्टीमेटली मैं इस कानून को जो है ना, कई शक्ल में कई प्रोविजंस को कलअदम होते देख रहा हूँ। उससे प्रोसेस रुक जाना है, जो मेरा डाउट है। आपने इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो हम निशानदेही की है, इसका मतलब ये है कि सिकंदर सुल्तान राजा एक बार फिर खुद को कौम के सामने एक्सपोज करने लाहौर हाई कोर्ट में आ जाएंगे। मैं फिर बताता चलूँ, यहाँ एक्सपोज होना या नहीं होना ये मेरा और आपका इशू नहीं है। ये मैं फिर बताता चलूँ आपको कि ये मेरा और आपका इशू नहीं है, ठीक है ना जी। ये अब
कितना एक्सपोज और होना है, मुझे सिर्फ बता दें, इतना एक्सपोज होके हुआ क्या है आज तक इलेक्शन कमीशन? सिर्फ अंडर भी ये रह गया, हो सकता है कि पंजाब ये लाहौर हाई कोर्ट में वो भी कई साहब जेल में रखिएगा। क्वेश्चन बड़ा सीधी सी बात है कि इससे आकर क्या, जो कि ये आपने समझना ये है कि ये कानून इलेक्शन कमीशन ने नहीं बनाया। मैं फिर बताता चलूँ आपको, यानी इसमें हम कहें कि इलेक्शन कमीशन को हम कटहरे में खड़ा कर दें, कटहरे में तो पंजाब हुकूमत ने खड़े होना, पंजाब असेंबली ने खड़े होना। इलेक्शन कमीशन ने तो आकर ये बताएगा कि जनाब हाँ वाकई ये ठीक कह रहे हैं। वो तो इलेक्शन कमीशन अपने को हीरो साबित करने की कोशिश करे, यानी एक्सपोज होने की बात नहीं मैं कर रहा आपके सामने, बड़ी वजाहत के साथ रख दूँ, बड़ी वजाहत के साथ रख दूँ एक्सपोज होने की। हाँ, अगर आकर वो डिफेंड करता है इस बात को और कहता है कि बिल्कुल कानून ठीक है, ये सारा ठीक है, फिर एक्सपोज होने की बात है। अगर कहता है कि जनाब बिल्कुल ये गैर जमाती इलेक्शन नहीं हो सकते, आर्टिकल 17 और जजमेंट मौजूद है सारी, जिसके तहत ये पॉसिबिलिटी नहीं है, फिर क्या होगा? फिर एक्सपोज, किसने कहा एक्सपोज होगा? फिर एक्सपोजर का कोई चक्कर नहीं है। यहाँ यही देखना, यहाँ असूली तौर पर तो एक्सपोज जो है ना वो डिक्टेटर गवर्नमेंट हुई है, यानी जो हमेशा से मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट हमेशा डिक्टेटर रहती है, आपके सामने है, आप देखते आए हैं, आप हम सारी बातों को सामने रखते आए हैं, और हम एक एक चीज़ समझते आए हैं इस बात को सामने रखते हुए ना, और हम बड़ी वजाहत के साथ, यानी मैं कहूँ कि नहीं वजाहत के साथ नहीं, बिल्कुल वजाहत के साथ एक एक चीज़ हमने रिकॉर्ड के ऊपर रखी है। जी बिल्कुल, एक एक चीज़ आप रिकॉर्ड पे लाए हैं। क्या अपोजिशन लीडर ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फ्रीक बनाया? मेरे पास अभी पिटीशन नहीं है, इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से पिटीशन सामने आएगी, पर अब असूली तौर पर तो इलेक्शन कमीशन को पिटीशन फ्रीक बनना बनता है ना, क्योंकि सारे का सारा जो है ना, सारे का सारा प्रोसेस जितना भी है, इस सारे में आगे लेके जाना नहीं जाना, तो कल कल पंजाब हुकूमत ही कह देगी जनाब इसमें इलेक्शन कमीशन को भी आना, या इलेक्शन कमीशन अपने तक ही आ जाएगी। ये जो समझने वाली बात है कि ये सारा जो मैं जो देख रहा हूँ ना, मैं इसमें डिले देख रहा हूँ इलेक्शन के प्रोसेस के हवाले से। मैं नहीं समझ रहा कि ये इलेक्शन बहुत जल्दी कराएंगे। अब ये हो सकता है कि ये पॉसिबिलिटी ये भी है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पार्टी पे तो इलेक्शन सिंबल पे इलेक्शन लड़ नहीं सकती, बल्ले के इंतखाबी निशान पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इलेक्शन नहीं लड़ सकती। तो देयर इज़ एवरी पॉसिबिलिटी कि यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के माइंड में भी यही बात हो कि ये इलेक्शन अभी होने की ज़रूरत नहीं है, इसको डिले कर दिया। ये मैं प्रपोजिशंस पे सारी बात रख रहा हूँ ताकि हम इन चीज़ों को ज़रा अहाता कर सकें। और यहाँ मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो सारी आर्टिकल 140 के हवाले से जो बातें हैं। अब एक और बात ज़हन में रखना है आपको, अब क्या होना है इसके बाद, ये 27वीं तरमीम के अंदर अगर लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन दे दिया आपने, तो फिर क्या होगा? एक्ट ख़त्म हो जाएगा। ये एक्ट उसके लिए नया आएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन अपना उसमें तरमीम आ चुकी हुई हैं, आइन में तरमीम आ चुकी हैं, तो उस आइन के तरमीम के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से जो है ना चीज़ें बड़ी वजाहत के साथ सामने आ जाएंगी। तो इसलिए गेम इज़ ऑन, याद रखिए। अब सर अगले मौजू की तरफ चलते हैं। अक्सर ये कहा गया, बल्कि हर दफ़ा ये कहा गया कि फ़लाँ धरने ने मुल्क व कौम को इतने 100 अरब रुपए का नुकसान पहुँचाया, लेकिन अदादो शुमार सामने जो आए हैं, एक धरना ऐसा भी हुआ जिसने पाकिस्तान को 3600 अरब रुपए का फ़ायदा पहुँचाया। ये कौन सा धरना है? हमारे नाजरीन बड़ी दिलचस्पी से ये तफसीलात सुनने के मुंतज़र हैं। अच्छा, वो मैं तो अभी तक ये भी नहीं समझ सका कि कौन से धरने से कितना नुकसान हुआ। वो स्टैटिक्स आज तक ना तो बजट के किसी डॉक्यूमेंट मैंने देखे, बातें बड़ी होती रही हैं, सारी बातों को सामने रखते हैं, हम देखते भी रहे हैं, लेकिन क्या किसी स्टैटिक्स में ये चीज़ें आई हैं? क्या कहीं हालात और वाक़यात सामने आए हैं? क्या हम समझ सकें इन चीज़ों को सामने रखते हुए कि ऐसा पॉसिबिलिटी भी है कि नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं हम देख सके। हमने रिकॉर्ड में ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी है। तो याद रखिए, लेकिन कौम के जज्बात को भड़काया गया ये कहकर के धरने से इतने 100 अरब रुपए का नुकसान हुआ। अब देखिए, मैं तो बार बार आपको पता है बड़ी बातें करती हैं कि जनाब, मैं उन्हें कहता हूँ लाइन जनाब पाकिस्तान के कर्जे इतने हो गए या बाकी, मैं तो चीज़ें सारी रिकॉर्ड पे लेके आता हूँ। यहाँ भी मैं बताता हूँ कि लाएँ, वो रिकॉर्ड लेकर आएँ, यहाँ क्या है, नुकसान कितना, मैं फ़ायदे की तरफ भी आता हूँ कि आज तक जितने धरने हैं, धरनों के वाले से बातें बड़ी होती हैं, नुकसान क्या, मिसाल के तौर पर धरना जाता है, तोड़ फोड़ होती है, उसके नुकसान की बात करते हैं। कौन से नुकसान की बात करना चाहते हैं? मैं वही समझना चाह रहा हूँ एक बात को सामने रखकर कि कौन से की बात कर रही है। अहम बात की है, मेरे ख्याल में ये इस मौजू को इस अंदाज में किसी तजियाकार ने टच नहीं किया जिस अंदाज में आपने निशानदेही की है। देखिए ना, वो बात वही है ना, वो कान के किसी का कुत्ता कान लेके भाग गया, उसको देखने की बजाय हम इधर उधर भागते रहते हैं। समझना ये है कि कैसे, यानी वो क्या होगा। अच्छा, ये आपने वो बैरिकेड लगाया जनाब, अच्छा जनाब,
اچھا جناب وہ آ کے راستے روکنے کے لیے گاڑیاں منگوائی ہیں آپ نے کوئی کرینے منگا لی ہیں آپ نے، وہ کتنا کا وہ اربوں روپیہ تو نہیں ہے نا جی، وہ اربوں روپیہ تو نہیں ہے نا جی، وہ کتنا ہے، توڑ پھوڑ ہوگی، اچھا توڑ پھوڑ ہو کے حکومت نے پیسے لگائے اس کے اوپر، اگر آئے نا سامنے ڈٹرمن تو کریں نا چیزوں کو، کسی جگہ جوڈیشلی یعنی عدالتی طور پر ڈٹرمن کریں آپ عدالتی طور پر چیزوں کو ڈٹرمن نہیں کرتے ہیں، جس کا نقصان یہ ہے، یہ یاد رکھنا ہے ہم نے، کیا ایسی پاسبلٹی ہے کہ یہ سینکڑوں ارب روپے کے نقصان کے فگرز دے کر کسی کو دہاڑی لگانے کا موقع ملا ہو؟ بالکل ایسا ہی ہے، دیر از ایوری پاسبلٹی۔ اب یہ جو بات انہوں نے کی ہے نا، وہ 3600 ارب کا جو فائدہ پہنچانا ہے وہ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ آئی پی پیز کے معاہدوں کے خلاف راولپنڈی میں 2 ہفتہ طویل دھرنا دے کر حکومت کو معاہدے ختم اور نظر ثانی کرنے پر مجبور کیا۔ وزارت توانائی کے مطابق ان معاہدوں پر نظر ثانی منسوخی کے بعد قومی خزانے کو 3600 ارب روپے کی بچت ہوئی۔ پاکستان کے مختلف حکومتوں نے 40 پرائیویٹ بجلی کمپنیوں بجلی کے معاہدے کر رکھے تھے جو بجلی نہ پیدا کرنے کی وجہ سے یہ ہو رہا تھا، یہ ایسا نہیں ہے۔ کریڈٹ جاتا ہے عمران خان صاحب کو، جنہوں نے آ کر اس وقت گورنمنٹ کے دوران 140 روپے کے اوپر ڈالر کو جو ہے وہ کیپ کیا۔ آج ڈالر کہاں چلا گیا ہوا ہے، یعنی پیسے پہلے ملتے تھے ڈالر کے اوپر کیپیسٹی پیمنٹ کے کانٹیکس میں، تو یہ عمران خان کی گورنمنٹ کا کریڈٹ ہے۔ اور دوسری جہاں تک بات ہے، میں اس میں کسی نہ کسی طریقے سے ڈائریکٹ کچھ انپٹ میرے سامنے مجھے اچھی طرح یاد ہے کیا ہوا تھا، واٹ ہیپن، یہ سمجھنا ہے آپ کو سمجھنا کس طرح سے ہے۔ اگر چیزیں آپ کو اتنی مشکل نہ ہوں، آسان ہوں، کئی ایسی ہیں جو سفید ہاتھی تھے، یعنی فرنس آئل کے اوپر یا باقی جگہوں کے اوپر اتنی بجلی میں، کوئلے تو اپنی جگہ چلتا رہے، کوئلے تو آج بھی چل رہے ہیں، بجلی بہت مہنگی پیدا ہوتی تھی، تو ان سب چیزوں کو اگر سامنے رکھ کر دیکھیں تو ان کی وجوہات کچھ اور تھیں۔ تو یہ جو کہنا نا، چلے میں نہیں، وہ اچھا ہے، اپنا ریٹورکس اچھے ہیں، آپ کہیں جناب بیٹھ کے، تو آپ کے دھرنے کی وجہ یہ حکومت نے کوئی کیا، اس پہ بھی چلے ایک کمیشن بنا لیتی ہیں، رپورٹ لے کے آئیں، پتہ چل جائے۔ دیکھیں سیاسی بیان زبردست ہے، میں حافظ صاحب کے سیاسی بیان کے ساتھ ہوں، لیکن وہ سوال کرتی ہیں نا کہ یہ سب سیاسی جماعتیں پاکستان تحریک کے ساتھ ظلم ہوتا رہا تب کیا تھی، ان کے دھرنے ہونے دیے، کوئی لاٹھی چارج نہیں ہوا، کوئی پابندیاں نہیں لگی، کچھ نہیں ہوا، لوگ باتیں تو کرتے ہیں، لوگ سوال بھی اٹھاتے ہیں اس حوالے سے۔ تو یہ قوم اگر یہ مطالبہ کرے گی یہ بات سن کر کہ 3600 ارب روپے کا فائدہ ہوا حافظ نعیم الرحمان صاحب کے جماعت اسلامی کے اس دھرنے کی وجہ سے، تو قوم یہ مطالبہ کرنے میں حق جانب نہیں ہوگی کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب 1-2 دھرنے اور دے دیں اسی موضوع پر؟ آپ نے بات بڑی زبردست چڑھی ہے، ہمارے پاس ذرا ٹائم کی کمی ہے، چاہیے یہی کہ چلیں اگر اس طرح کا ہوتا ہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف نے اتنے دھرنے دینے کی کوشش کی تو انہیں بھی دینے دے دیتے، ان کو تو شاید نہ دینے دیے جائیں، لیکن حافظ نعیم الرحمان صاحب کو شاید دینے دے دیے جائیں، تو ان سے ہم ماس ویوز کے پلیٹ فارم سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ 1-2 دھرنے اور دے دیں، قوم کا بھلا ہو جائے گا۔ چلیں سر اب اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں۔ 27ویں آئینی ترمیم کی آمد ہے اور دعویٰ کیا ہے یہ اسحاق ڈار نے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک پیج پر آ گئی اور ہمارے پاس نمبرز پورے ہیں اور پہلے سینٹ میں اس قانون کو لایا جائے۔ کیا یہ دعویٰ سچ ہے سر؟ یہ ایک تو بات بڑی واضح آپ کے سامنے رکھ دوں میں آپ کو، ایک تو ایسا ہے کہ وہ پہلے لانا ہی سینٹ میں چاہتے ہیں، چونکہ سینٹ میں مسائل ہیں، سینٹ میں تعداد پوری نہیں کر سکیں گے، نیشنل اسمبلی میں تو 2 تہائی اکثریت پوری کیے بیٹھے ہیں، سینٹ میں تعداد نہیں، سینٹ میں غالباً 60 کے قریب ہیں، 64 چاہیے 2 تہائی اکثریت کے لیے۔ اب اس میں خفیہ رابطے کیسے ہیں، مولانا فضل الرحمان تیار نہیں اگر ہوتے، یعنی مولانا فضل الرحمان اگر تیار نہیں ہوتی ہے نا تو پھر سینیٹر سے الگ ووٹ لے گی، کیا کرے گا، یعنی جمعیت علماء اسلام کے 3 ہیں، نیشنل پارٹی کا 1 سینیٹر ہے، تحریک انصاف کے 1 سینیٹر سندھ جس کے بارے میں ہمیشہ سے ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں ڈنڈی مار جاتے ہیں، کوئی نہ کوئی گڑبڑ کر جاتے ہیں، اس کے علاوہ 2 بلوچستان اور 1 خیبر پختونخوا سے شامل ہے۔ اس وقت حکومت کے پاس 60 ووٹ ہیں اور جبکہ ترمیم مظاہرے کے لیے 64 چاہیے۔ اب 2 تہائی اکثریت حاصل کرنا جو ہے نا زیادہ مشکل تو نہیں رہا، وہ پتہ ہے جب دیکھیں یا ووٹ پورے کرنے ہوں تو اسٹیبلشمنٹ کیسے ووٹ پورے کرتی ہے آپ لوگوں کو اندازہ ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اگر خالی ANP کے 3 ووٹ مل جائیں تو 60 اور 3 63 ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اور اگر ANP نے ساتھ نہ دیا تو حکومت کو صرف 2 ووٹ درکار ہوں گے، اور جو بآسانی مولانا کی جماعت کے رہا ہے، یعنی مولانا یہ یاد رکھیے گا
مولانا اس ترمیم پہ کچھ کانٹ چھانٹ کریں گے, کچھ آگے نکالیں گے, کچھ پیچھے نکالیں گے, وہ چیزیں طے ہو جائیں گی اور چیزیں آگے کی طرف چلے جائیں گی. اس کے نتائج آپ کو اسی طرح ملیں گے. یاد رکھنا ہے آپ نے سمجھنا بھی ہے اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ حالات اور واقعات کیا ہیں. شرمندگی کی بات اندازہ ہوتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان حسب معمول ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور وہ اس کی بظاہر مخالفت کریں گے, لیکن بعد میں دیکھیں چوئی صاحب, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمیشہ سے چلتے آئے, آج تک کبھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف وہ گئے نہیں ہیں. جیسے کبھی ایم کیو ایم نہیں کبھی گئی تھی, اے این پی نہیں گئی تھی, اور پاکستان تحریک انصاف کے بھی سینیٹر کو توڑنا آپ کے سامنے. 26ویں ترمیم کے وقت کیا ہوا تھا ہم نے سارا کچھ دیکھ لیا ہے. تو پھر یہی حالات اور واقعات ہیں. سر اب اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں. وزیر اعلیٰ کے پی سہیل افریدی کل ایک بار پھر اپنے قائد عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کی کوشش کریں گے, کامیاب ہو پائیں گے سر؟ اپنا چوائس صاحب ابھی تک تو دیکھیں نا, ابھی تک تو فل بینچ کا آرڈر ہی نہیں آیا. پھر اپنا سلمان اکرم راجہ کو کہا گیا اس حوالے سے, تو وہ ملاقات وہ نہیں ہو سکی. تو سہیل افریدی صاحب کی ملاقات میرا جانتا خیال ہے نا, جب تک یہ 27ویں ترمیم کا چیپٹر اوور نہیں ہو جاتا, ختم نہیں ہو جاتا, تو اس وقت تک جو ہے نا وہ ملاقات نہیں ہونے دیں گے. جائیں گے, کوشش کریں گے. ابھی تک تو ریٹن آرڈر ہی نہیں آ سکا نا, یا تو ریٹن آرڈر ہاتھ میں ہوتا, کنٹیمپٹ کی درخواست. آپ نے سارا کچھ ریکارڈ پہ دیکھ لیا جی, ٹھیک ہے نا جی, سارا کچھ ریکارڈ پہ دیکھ لی ہے. اور ہم یہ ایک ایک چیز سامنے رکھ رہے ہیں, اور آپ یاد رکھیے گا یہ چیزیں ساری آپ کے سامنے آتی رہنی ہیں. لیکن تاریخ لکھی جا رہی ہے, تاریخ لکھی جا رہی ہے. اور پاکستان میں ایک ایسی جگہ پر ہم کھڑے ہیں جہاں نہ کھانسنے کو کچھ ہے, نہ بولنے کو کچھ ہے, نہ سونگھنے کو کچھ ہے, نہ بات کرنے کو کچھ ہے. اور حالت دیکھیں, پوزیشن دیکھیں اس ملک کی, ہنسنے کو دل کرتا ہے, رونے کو دل کرتا ہے کہ ایک قیدی سے ملاقات نہیں ہو سکتی. نہ وہ دہشت گرد ہے, نہ وہ غدار ہے, یا نہ وہ ملک دشمن ہے, اور اتنی بڑی سیاسی جماعت کا لیڈر ہے, اس سے ملاقات نہیں ہو سکتی. یعنی ایک آپ اس ملک کے وزیر اعلیٰ, جو منتخب وزیر اعلیٰ ہے, وہ اپنے لیڈر سے ملنے جا رہا ہے اور نہیں ملاقات ہو. اس پہ آپ نے انٹرنیشنل میڈیا کی خاموشی دیکھی. آج ہم بڑی تعریفیں تو بڑی کرتی ہیں انٹرنیشنل میڈیا کی. ہیومن رائٹ کی آرگنائزیشن کتنی آئی پاکستان میں, بتا دیں کتنی ہیومن رائٹ کی آرگنائزیشن آئی. آسمان جنگی تو چلے, ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ایشیا واچ اور یہ دیگر ادارے جو پہلے کوئی کسی عام یہ لبرل کے ساتھ کوئی چھوٹی سی بات ہو جاتی تھی تو آسمان سر پہ اٹھا لیتے تھے, اور یہ ملک کے سابق وزیر اعظم کو, جو ملک کی سب سے بڑی پارٹی کا سربراہ ہے, اس کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور یہ خاموش ہیں. یہ ان کی منافقت ہے یا ان کی حکمت عملی ہے؟ چوئی صاحب ذرا غور کرنا ہے آپ نے اس بات کو. یہ منافقت ہے, ڈپلومیسی ہے. اس وقت نظر آ رہا ہے کہ پاکستان سے جو ٹارگٹ لینے تھے, ٹارگٹ انہوں نے اچیو کر لیے ہیں. پاکستان کو ایک ایسی جگہ لا کر کھڑا کر دیا ہے کہ جہاں پاکستان کے لیے گزرنا مشکل ہے. پاکستان ایک ایسی جگہ پر آ کر کھڑا ہو چکا ہوا ہے. پاکستان کی حیثیت کیا رہ گئی ہے؟ باتیں ہم بڑی کر رہے ہیں, پاکستان نے بڑا کی ترقی کر لی, فارن ریلیشن بڑے اچھے ہو گئے, لیکن کہاں کھڑے ہیں آج ہم؟ تو یہ یاد رکھیے گا, سپریس پاکستان ان کو پسند ہے. یا ہیومن رائٹ کی وائلیشن جتنی ہو رہی ہے, جہاں مسلمانوں کے ہو رہی ہے, وہاں دیکھ لیں کتنا حق ہے, کتنے کی باتیں ہو رہی ہیں. فلسطین کے اندر ظلم دیکھ لیا ہم نے, کشمیر کے اندر ظلم دیکھ لیا. پاکستان کے اندر حکومت وقت ظلم کر رہی ہے مسلمانوں کے اوپر, کوئی اور کی بات نہیں ہو رہی. پوری دنیا میں ایک جگہ پہ عیسائی آبادی کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی تو صدر ٹرمپ نے خطرناک نتائج کی تنقید کی. سر یہ تو آپ کے سامنے ہے نا چوائس صاحب, آپ تو دیکھتے رہتے ہیں, ہم یہ بات کرتے بھی رہتے ہیں, ہمارا کام بھی ہے یہ چھیڑتے بھی رہنا, بات بھی کرتے رہنا, اور حالات آپ کے سامنے ہم رکھتے رہتے ہیں. جی اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں سر. یہ فیصل واڈا نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی ہے, کیا یہ بھی 27ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں یا 1973 کے آئین کے تناظر میں ہوئی ہے؟ چوائس صاحب فیصل واڈا کن کے اسپوکس مین ہیں؟ جی وہ کافی ہے اس کو سمجھنے کے لیے. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کہیں مان نہیں رہے. تو مولانا فضل الرحمان کو ٹیسٹ کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے کہ وہ کہاں کھڑے ہیں اور کیا چاہتے ہیں, اس کے حوالے سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. اور ہم آپ کے سامنے ایک ایک چیز اس لیے رکھتے رہتے ہیں کہ آپ سمجھ جائیں بات کو. اب ہمارا نہیں ہے, آپ دیکھیں نا
اسٹیبلشمنٹ کی آواز ہر ایک کو پتہ چل جاتا ہے کون بول رہی ہے، وہ چاہے صحافی ہوں، چاہے اینکرز ہوں، یا مثال کے طور پر یہ لیڈرز ہوں. ہر ایک کو پتہ ہے محسن نقوی کہاں سے آیا، ہر ایک کو پتہ ہے فیصل وڈا کہاں سے ہے، ہر ایک کو پتہ ہے سرفراز بگٹی کہاں سے ہے، ہر ایک کو پتہ ہے جو وزیر اعلیٰ آئے تھے بلوچستان سے ان کا پتہ ہے. نام لینے کی ضرورت کیا؟ ان لوگوں کو، اور ایون پاکستان تحریک انصاف میں سے کئی ایسے لوگ، یعنی یہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہی تھے نا، جی یعنی جو کئی لوگ ہیں جو بعد میں آ کر باہر ہوئے، سائڈ پہ ہوئے، تو پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم کے اندر ہی بیٹھے ہوئے تھے نا یہ سارے لوگ، وہیں پر تھے، وہیں چھتر چھایا کے نیچے یہ لوگ موجود تھے اور جو کام کر رہے ہیں، اور یہ ہم سارا کچھ دیکھ چکے ہیں. تو کیا یہ سارے عمران خان کی جیب میں کھوٹے سکے تھے؟ اب بس میں یہ نہیں کھوٹے سکے کی بات کرتا، کوشچن ہے کہ انہوں نے اپنے کہیں نہ کہیں کھلاڑی رکھے ہوتے ہیں، وہ کھلاڑی کو ڈالتے ہیں اور رزلٹ لے لیتے ہیں. جی آپ کے انہی الفاظ کے ساتھ آج کے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ حق اور سچ کی آواز زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچتی رہے. اللہ حافظ.